आप लोगों को खास तौर से हम लोग तालियां बजाते हैं कि जी वाकई इन लोगों ने जिस तरीके से आगे बढ़कर अपने शहर के लिए लोगों के लिए किया है, तो वाकई हैट्स ऑफ टू यू गाइस। अच्छा जी, मैं सबसे पहले दावत देना चाहूँगा यासिर रियाज साहब को कि वो आके चंद अल्फाज कहें। आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे क्योंकि आप लोग भी थके हुए आए हैं। यासिर साहब, अगर थोड़ी देर आके आप चंद अल्फाज अपने आपके जो मेहमान हैं उनसे कहें। यासिर साहब के लिए तालियां होनी चाहिए। نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں اپنی طرف سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے گورنمنٹ ایجے کی طرف سے مسلم ہینڈز کی طرف سے اور اپنے میڈیا کے دوستوں کی طرف سے آپ سب کو میر پر آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں مجھے اس بات کا احساس ہے کہ اس سردی کی رات میں آپ لوگ کھلی فضا میں کیمپ لگا کے رات گزاریں گے اور یہ آپ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ کشمیری عوام پہ ہونے والے مظالم کو دنیا میں اجاگر کیا جا سکے۔ کشمیر کا مسئلہ زمین کا مسئلہ نہیں ہے، کشمیر کا مسئلہ کسی قوم کا مسئلہ نہیں ہے، کشمیر کا مسئلہ انسانیت کا مسئلہ ہے۔ اور انسانیت کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جب بھی انسانیت کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی جاتی ہے تو یہ انسانیت دوبارہ ابھرتی ہے۔ یہ ہماری آزادی کی جدوجہد ہے، ان مظلوم لوگوں کی جدوجہد ہے جس کی تاریخ اس دور سے ملتی ہے جب فرعونیت کا زمانہ تھا، جب خدائی دعوے کیے جا رہے تھے۔ اس دور میں بھی لوگ آزادی کے لیے کھڑے ہوئے۔ دنیا میں جتنی بڑی سلطنتیں آئی ہیں وہ آخر انہی آزادی کی جد و جہد کے نتیجے میں ملیا میٹ ہوئی۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی ایفرٹ کبھی بھی رائے گاہ نہیں جائے گی۔ یہ کشمیر کی آزادی انشاءاللہ بہت جلد اچیو ہوگی۔ اس کی وجہ کشمیر اور پاکستان کے لوگوں کا وہ حوصلہ ہے، وہ ہمت ہے جس کو انڈین سرکار، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ، اسرائیل، امریکہ، ویسٹ کا یہ جو ایک پورا مافیا ہے یہ پچھلے 72 سال سے دبا نہیں سکا اور یہ کبھی نہیں دبا سکے گا۔ یقین جانیے کشمیری قوم ہر اس بندے کو سلوٹ پیش کرتی ہے جس کا ایک قدم بھی آزادی کی جد و جہد حاصل کرنے کے لیے ان کی طرف اٹھتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کا یہ سفر کشمیریوں کے ساتھ ہمیشہ کی طرح جاری رہے گا اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب ہم کشمیری بھی آزاد ہو کر اپنی منشا کے مطابق پاکستان کا حصہ ہوں گے اور انشاءاللہ تاریخ میں آل بائکر پاکستان ایسوسی ایشن کا نام بھی لکھا جائے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ بہت شکریہ یاسر صاحب آپ کا۔ اس وقت میں دعوت دوں گا ایک تو وکاس بھائی کو کشمیرین سے، مکرم صاحب بھی اگر اسٹیج کی طرف تشریف لے آئیں۔ مکرم صاحب تالیاں ہونی چاہیے بھائی۔ اچھا جی، اور یاسر صاحب آپ کو ہم ایک دفعہ پھر تھوڑی سی زحمت دیں گے کہ کشمیریز کی طرف سے آپ کو ایک ایکولیٹ دینا چاہ رہے ہیں۔ ایک گروپ فوٹو
सब आ जाएं ग्रुप सारे आ जाएं सब लोग आ जाएं एक ग्रुप फोटो एक अच्छी मेमोरेबल फोटो हो जाएगी सजाद साहब आए सजाद साहब आप भी आ जाएं और पीछे अब आप तो पीछे होना पड़ेगा भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई सब आ जाओ छोटे बच्चे बैठ जाएं सारे क्लियर सारे कैमरा पीछे हो जाए तो बड़े बड़े छोटे बच्चे आते हैं।